آف کر دو، تم گوروں کو نہیں دیکھتے، ہفتہ اتوار ان کا فون بند ہوتا ہے، چھٹیوں میں فون بند ہوتا ہے، تم ٹائلٹ میں بھی فون سنتے، کتنی دفعہ ائرپورٹ پہ سننے کو ملا، اندر کم کرنا کی آئی تو فون سنی جانتا. اتنا لائف سٹائل گندہ ہو گیا ہے، لائف کوالٹی اتنی زیرو ہو گئی. اپنے بچوں کو یکسوئی سے ٹائم دو، اپنی بیوی کو یکسوئی سے ٹائم دو. جب تم بھی بچوں کے پاس بیٹھو وہ ان کا وقت. اگر آپ اپنے بچوں کو ٹائم دیں گے آپ کے بچے یہاں بھی اچھے مسلمان بنیں گے، ٹائم نہیں دیں گے تو پاکستان میں بدماش پیدا ہو رہے. اگر ان کو دین کی خبر ہو جائے گی تو انشاءاللہ یہاں بھی اچھے مسلمان ہوں. اپنے گھر کی زندگی کو خوبصورت بنانا ہے تو ایک بات کہہ کے میں بات کروں، اگر اپنے گھروں میں امن لانا ہے، پیسے سے نہیں آئے گا، چین، خوشی، سکون، محبت، اطمینان، تو بس اس ایک زبان پہ قابو رکھ لیں، اس زبان پہ قابو رکھ لیں، آپ کا گھر خوشیوں سے بھر جائے گا، سارے گھر میں خوشیاں پھیل جائیں گی. اس پہ قابو رکھ لیں. میرے نبی نے فرمایا معاذ، تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ معاذ، دوسری روایت، اے معاذ تمہیں دین کے سرے کی چیز بتاؤں؟ تمہیں دین کا ستون بتاؤں؟ تمہیں دین کی سب سے اعلیٰ درجے کی چیز بتاؤں؟ تمہیں دین کا خلاصہ بتاؤں؟ کتنے بڑے بڑے لیبل لگائے. انہوں نے کہا پتہ نہیں کیا بتائیں گے. آپ نے کہا کیا؟ تو آپ نے یوں کیا کہ یہ زبان قابو میں رکھو، یہ سارے دین میں سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے. ہائے اس کے صحیح استعمال سے دل جڑتے ہیں اور اس کے غلط استعمال سے دل پھٹتے ہیں. یا ویسے ہی چونکہ دنیا کی دوڑ زیادہ ہے تو رشتوں کی قدر ختم ہو گئی ہے، صرف پونڈ کے پیچھے ساری دنیا بھاگ رہی ہے. بناؤ، کماؤ، کوئی اللہ نے روکا تھوڑے، ساری دنیا میں کاروبار کرو، پر کسی طریقے کے ساتھ اپنے گھروں کو خوشی دینا چاہتے ہو تو پیسے سے نہیں، اس زبان کے میٹھے بول سے خوشیاں دو. سہنا سیکھو، برداشت کرنا سیکھو، معاف کرنا سیکھو، تو آپ کا گھر خوشیوں سے بھر جائے گا. عورت کا بول میٹھا ہوگا، خاوند کے دل میں خوشی، خاوند کا بول میٹھا ہوگا، بیوی کے دل میں خوشی، ماں باپ کا بول میٹھا ہوگا، اولاد خوش، اولاد کا بول میٹھا ہوگا، ماں باپ خوش. تو میرے نبی نے جو گھر کی زندگی سکھائی ہے اس میں میرے بھائیو یہ زبان کا میٹھا بول یہ سب سے اعلیٰ درجے کا اصول ہے. شکلوں سے نہیں زندگی گزرتی، پیسوں سے نہیں، میٹھے بول سے زندگی گزرتی، درگزر سے زندگی گزرتی. اب تانے دیے جا رہے، طنز کیے جا رہے، تانا دے رہے، طنز کر رہے، لان تان کر رہے، اب اگلے کی زندگی تباہ کر، ختم کر. اور دنیا ماشاءاللہ نمازیوں سے بھری ہوئی ہے، حج روزے سے بھری ہوئی ہے، یہ زبان پہ قابو پانے والا کروڑوں میں بھی کوئی ایک نہیں ملتا. بس منہ میں خنجر ہی چھپائے ہوئے ہیں سب نے، جہاں چاہتے ہیں اتار دیتے ہیں. تو بھائیوں بہنوں اسے بند کرنا سیکھو. حضرت لقمان علیہ السلام کا فرمان ہے، میں اپنے بول پہ کبھی نہیں، میں اپنے چپ رہنے پہ کبھی نہیں پچھتایا، ہمیشہ اپنے بول پہ پچھتایا. یہ ایک خوبصورت زندگی ہے، آپ سیکھیں گے.